كائنا حيا نرى، لم نزد إلا يقينا بالإله، لم نزد إلا يقينا بالإله. زندہ کے لیے آپ اپنا عمرہ کریں، اس کے لیے دعا کریں. سب سے افضل درود وہ ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ سب سے افضل ہے. اس کے علاوہ اللہم صلی علی محمد وبارک وسلم، اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحابہ وسلم، صلی اللہ علیہ یا محمد، یا رب صلی علی محمد، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم. سب جائز ہیں، لیکن افضل درود وہی ہے جو نماز میں. جادوگر کو اگر دیکھ لیا جائے تو قتل کر دیا جائے. تمہیں حکم نہیں ہے، حکومت کو حکم ہے، جو امیر ہو وہ آرڈر کرے گا. اگر ہر آدمی قتل کرنا شروع کر دے تو پھر تم کہو گے یہ جادوگر رہا تھا. ثبوت کیا ہے کہ جادوگر ہے وہ؟ میری دو بہنوں کے لیے اللہ ہر مسلمان بچی کا نصیب اچھا کرے، اچھی جگہ رشتے طے ہو جائیں اور مستقبل بھی خیر کا ہو. ایک کی عمر 11 سال ہے، دوسرے کی 13 سال ہے. اگر میں طائف جاؤں تو ان کو احرام باندھنا چاہیے. آج کل 13 سال کے بچے بالغ ہو جاتے ہیں. آج کل تو ماشاء اللہ 4 سال کا بچہ بھی خطرہ ہے کہ بالغ نہ ہو گیا ہو. یہ فلمیں جو دیکھتے ہیں روز، بالغ نہیں ہوں گے تو کیا ہوگا؟ ایک مسجد کے امام نے میرے ساتھ فراڈ کیا، اللہ اس کو ہدایت دے، اس کی جا کے شکایت کریں باقاعدہ. عصر سے پہلے طواف شروع کیا، 3 چکر ہوئے، جماعت کھڑی ہو گئی، تو نماز کے بعد طواف تو پورا کریں. طواف تو منع نہیں ہے، نماز نہ پڑھیں. میری طبیعت خراب رہتی ہے، اللہ شفا عطا فرمائے. یا اللہ، جتنے بھی بیمار ہیں، میرے بھی ایک دوست ہیں بیچارے، وہ بھی اس وقت شدید تکلیف میں ہیں. اللہ شفا کاملہ سیدِ عاجلہ سے نوازے. اللہ ہر بیمار پر رحم فرما. اللہم اشفنا واشف مرضانا ومرض المسلمین.